وقفے کے بعد ناظرین ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال کرتے ہیں، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، آج کی خوبصورت بزم کا ہم آغاز کریں، لیکن اس سے پہلے جو ہمارے ساتھ ہمارے خاص مہمان ہیں ان سے آپ کو تعارف کراتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں تعارف کرانا چاہوں گا میری بائیں جانب جو نعت خواں تشریف رکھتے ہیں، حافظ محمد فرقان اور محبوب ظفر، آپ دونوں کا استقبال۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ تو ثنا، آج کی بزم کا ہم آغاز کرتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہدیہ نعت کے لیے سب سے پہلے ہم مدعو کریں گے محبوب ظفر کو۔ بسم اللہ کیجیے محبوب۔ دل ٹھکانا، دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے، دل ٹھکانا، ہاں دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے، جلوہ خانہ، جلوہ خانہ میرے حضور کا ہے، جلوہ خانہ، جلوہ خانہ۔ بہت خوب۔ اور نعمتیں سب کھلاتا ہے، نعمتیں سب وہی کھلاتا ہے، دانا دانا، دانا دانا میرے حضور کا ہے، دانا جن پہ اتری ہے آیت تطہیر، جن پہ اتری ہے آیت تطہیر، وہ گھرانا، دل ٹھکانا۔ اور ہر زمانے کی آپ رحمت ہے یا رسول اللہ، ہر زمانے رحمت ہے، ہر زمانے کی آپ رحمت ہے، ہر زمانہ، ہر زمانہ میرے حضور کا ہے۔ کیا کہنے، سبحان اللہ۔ بہت خوبصورت آغاز کیا آج کی اس بزم کا، اور واقعی کلام کا کیا کہنا، جس نے لکھا اس نے اپنا کلام جو پیش کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، عشق میں ڈوب کر پیش کیا، اور آپ نے جو پڑھ کر اپنے ترنم میں اس کو ڈھالا، وہ بھی بخوبی واقعی آپ نے انجام دیا۔ اللہ کو سلامت رکھے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ جب بھی ہوتا ہے اور جہاں بھی ہوتا ہے تو کسی شاعر نے کہا کہ حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق نہ رکھتا ہو، آپ سے محبت نہ رکھتا ہو، تو وہ زندگی صحیح طریقے
طریقے سے دنیا کے اندر گزار ہی نہیں سکتا نہیں سکتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا، عشق کرنا، ان کی شان میں اشعار کہنا یا ان کے طریقے پر چلنا، یہی عشق ہے اور یہی محبت ہے آپ سے، اور اللہ کا بتایا ہوا راستہ بھی یہی ہے کہ جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی گویا اس نے مجھ سے محبت کی۔ کیا بات ہے قاری صاحب، بہت خوب کہا آپ نے۔ محبوب ظفر کیا کہیں، دل خوش کر دیتے ہیں آپ، ماحول کو خوبصورت اور خوشنما بنا دیتے ہیں۔ شکریہ.